अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आई होप सो आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को सूरतुर रहमान लफ्ज़ बाय लफ्ज़ तर्जुमे के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। चलिए अपने सबक की तरफ बढ़ते हैं और सूरतुर रहमान पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और रहमान ने अल्लमल कुरान कुरान सिखाया। खलकल इंसान उसी ने इंसान को पैदा किया। अल्लमहुल बयान और उसे बोलना सिखाया। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान आफ़ताब और महताब मुकर्ररा हिसाब से हैं। वन नजमु वश्शजरु यसजुदान और सितारे और दरख्त दोनों सजदा करते हैं। वस्समाअ रफ़अहा व वज़अल मीज़ान उसी ने आसमान को बुलंद किया और उसी ने तराजू रखी। अला तत्गौ फिल मीज़ान ताकि तुम तोलने में तजावुज़ ना करो। वाक़ीमुल वज़्न बिल क़िस्त वला तुख़सिरुल मीज़ान इंसाफ के साथ वज़न को ठीक रखो और तोल में कम ना कर दो। वल अर्द वदअहा लिल अनाम और इसी ने मखलूक के लिए ज़मीन बिछा दी। फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन नख़्लु ज़ातुल अकमाम जिसमें मेवे हैं और खोशे वाले खजूर के दरख्त हैं। वल हब्बु ज़ुल अस्फ़ी वर्रैहान और बस वाला अनाज है और खुशबूदार फूल हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान बस ए इंसानों और जिन्नों तुम अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को जुटलाओगे। खलकल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार उसने इंसान को बुझने वाली मिट्टी से पैदा किया जो ठेकरी की तरह थी। व खलकल जान्न मिन मारिजिम मिन नार और जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तुम अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन वो रब है दोनों मशरिक़ और मग़रिबों का। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तो ए जिन्नो इंसानों तुम अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। मरजल बहरैनि यल्तक़ियान दो दरिया जारी कर दिए जो एक दूसरे से मिल जाते हैं। बैनहुमा बरज़ख़ुल ला यबग़ियान इन दोनों में एक आड़ है कि इससे बढ़ नहीं सकते। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान बस अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। यख़रुजु मिनहुमुल लुअलु वल मरजान इन दोनों में से मोती और मूंगे बरामद होते हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। वलहुल जवारिल मुनशआतु फिल बहरि कल अअलान और अल्लाह ही की मलकियत में है वो जहाज़ जो समंदरों में पहाड़ की तरह बुलंद चल फिर रहे हैं। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान बस ए जिन्नों और इंसानों तुम अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। कुल्लु मन अलैहा फ़ान ज़मीन पर जो हैं सब फ़ना होने वाले हैं। व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलालि वल इकराम सिर्फ तेरे रब की ज़ात जो उज़्ज़मत और इज़्ज़त वाली है बाकी रह जाएगी। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। यसअलुहु मन फ़िस समावाति वल अर्ज़ कुल्लु यौमिन हुवा फ़ी शान सब आसमान और ज़मीन वाले इसी से मांगते हैं हर रोज़ वो एक शान में है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फिर अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। सनफ़्रुगु लकुम अय्युहस्सक़लान जिन्नों और इंसानों के गुरोह अनकरीब हम तुम्हारी तरफ पूरी तरह मुतवज्जो हो जाएंगे। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तुम अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। या माशरल जिन्नि वल इंसी इन इस्ततअतुम अन तनफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फ़नफुज़ू ला तनफुज़ूना इल्ला बिसुल्तान ए गुरो जिन्नात व इंसान अगर तुम में आसमान और ज़मीन में के किनारों से बाहर निकल जाने की ताकत है तो निकल भागो बगैर गुल्बा और ताकत के तुम नहीं निकल सकते। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। युरसलु अलैकुमा शुवाज़ुम मिन नारिन व नुहासुन फ़ला तंतसिरान तुम पर आग के शोले और धुआं छोड़ा जाएगा फिर तुम मुकाबला न कर सकोगे। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तुम अपने रब के किस किस नेमत को जुटलाओगे। फ़इज़न शक्कतिस समाउ फ़कानत वर्दतन कद्दिहान बस जब कि आसमान फट कर सुर्ख हो जाए जैसे सुर्ख चमड़ा। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान बस तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुटलाओगे।
فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ، اس دن کسی انسان اور کسی جن سے اس کے گناہوں کی پرسش نہ کی جائے گی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ، گنہگار صرف حلیے سے ہی پہچان لیے جائیں گے، ان کی پیشانیوں کے بال اور قدم پکڑ لیے جائیں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ هَٰذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ، یہ ہے وہ جہنم جسے مجرم جھوٹا جانتے ہیں۔ يَطُوفُونَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ حَمِيمٍ آن، اس کے اور کھولتے ہوئے گرم پانی کے درمیان چکر کھائیں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور اس شخص کے لیے جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا دو جنتیں ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ ذَوَاتَا أَفْنَانٍ، دو جنتیں بہت سی ٹہنیوں اور شاخوں والی ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِيَانِ، ان دونوں جنتوں میں دو بہتے ہوئے چشمے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِمَا مِن كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَانِ، ان دونوں جنتوں میں ہر قسم کے میووں کی دو قسمیں ہوں گی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ مُتَّكِئِينَ عَلَىٰ فُرُشٍ بَطَائِنُهَا مِنْ اسْتَبْرَقٍ وَجَنَتِ الْجَنَّتَيْنِ دَانٍ، جنتی ایسے فرشوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے جن کے استر بیز ریشم کے ہوں گے، اور ان دونوں جنتوں کے میوے بالکل قریب ہوں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ، وہاں شرمیلی نیچی نگاہ والی حوریں ہیں جنہیں ان سے پہلے کسی جن و انس نے ہاتھ نہیں لگایا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس اپنے پالنے والے کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانُ، وہ حوریں مثل یاقوت کے مونگے کے ہوں گی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلا پاؤ گے۔ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانُ، احسان کا بدلہ احسان کے سوا کیا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، ان کے سوا دو جنتیں اور ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ مُدْحَامَّتَانِ، جو دونوں گہری سبز سیاہی مائل ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بتاؤ اب اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ، اس میں دو جوش سے ابلنے والے چشمے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّانٌ، ان دونوں میں میوے اور کھجور اور انار ہوں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کیا اب بھی رب کی کسی نعمت کی تکذیب کرو گے۔ فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ، ان میں نیک و سیرت خوبصورت عورتیں ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بس تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ حور مقصورات فی الخیام، گوری رنگت کی حوریں جنتی خیموں میں رہنے والیاں ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اے انسان اور جنوں اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ، ان کو ہاتھ نہیں لگایا کسی انسان یا جن نے اس سے قبل۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کے ساتھ تم تکذیب کرتے ہو۔ مُتَّكِئِينَ عَلَىٰ رَفْرَفٍ خُضْرٍ وَعَبْقَرِيٍّ حِسَانٍ، سبز مسندوں اور عمدہ فرشوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس ہے جن و انسانوں تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، تیرے پروردگار کا نام بابرکت ہے جو عزت و جلال والا ہے۔ آمین ثم آمین۔ یا اللہ پاک جو کچھ میں نے پڑھا، جس نے سنا، مجھے اور تمام سننے والوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔